دوستو آداب میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر ہمجد علی بابر اسرار اردو کے تحت آج ہم پڑھیں گے ایک اور اہم ٹاپک اور اردو ادب کا سب سے قدیم ٹاپک داستان گوئی یا داستان آج کے اس سیشن میں ہم داستان کی تعریف داستان کا فن داستان کیسے لکھی جاتی ہے داستان کی کیا عدوی اہمیت ہے داستان کیوں لکھی گئی اردو ادب میں داستان کا کیا مقام ہے کیا حصہ ہے اور پھر داستان کا زوال اور آج بھی ہم داستان کیوں پڑھیں اس طرح کی باتیں آج کے اس سیشن میں ہوں گی آپ میرے ساتھ جڑے رہیے گا سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ داستان کی تعریف کیا ہے داستان کس کو کہتے ہیں داستان ایک طویل قصہ ہے جو تخلیقی ہے اور جس میں معفوق الفطرت عناصر بہت تعداد میں ہوتے ہیں اور معفوق الفطرت کرداروں پر مشتمل ہوتا ہے یعنی فطرت سے ہٹ کے جو چیزیں پیش کی جاتی ہیں جو تخیل اس میں ہوتا ہے اس کو ہم داستان کہتے ہیں یا ایسے قصے اور کہانیاں جو تخیل کی بنیاد پر لکھی جائیں جن میں جن ہوں گے پریاں ہوں گی دیو ہوں گے بھوت ہوں گے اور وہ بعض اوقات انسانوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور کہانی آگے بڑھتی ہے داستان کی کیا خصوصیات ہونی چاہیے یعنی جیسے ہر ادب پارے کی اپنی اپنی خصوصیات ہیں داستان کی کیا خصوصیات ہونی ہوتی ہیں تین اہم خصوصیات آپ یاد رکھے گا اگر بی اے کے طلبہ یا ایم اے کے طلبہ تک ہم چلے جائیں اگر وہ تین باتیں یاد رکھتے ہیں داستان کی باقی کہانی خود بن جائے گی نمبر ایک تخیل پر مبنی ہو تخیل پر مبنی ہو یعنی خیال پہ مبنی ہو یہ امیجنیٹو کہانی ہوتی ہے اس کا حقیقت سے کچھ خاص سروکار نہیں ہوتا کچھ خاص رابطہ نہیں ہوتا نمبر دو معفوق الفطرت عناصر اس میں پائے جاتے ہیں اور نمبر تین اور بہت اہم دلچسپ اور پرکشش انداز ہوتا ہے نا داستان اگرچہ کہ ہماری زندگی کے حوالے سے نہیں ہوتی لیکن داستان پڑھتے وقت داستان سنتے وقت یا آپ کچھ ویو کر رہے ہیں ٹیلی ویجن پہ کر رہے ہیں کمپیٹر پہ کر رہے ہیں اگر کوئی داستانوی فیشن دیکھا جا رہا ہے تو آپ کی دلچسپی کا باعث ضرور بنے گا اور اگر وہ دلچسپی کا باعث نہیں بن رہا ہے تو وہ داستان کے زمرے میں نہیں آئے اس کے بعد ایک سوال ہمارے ذہن میں ضرور آتا ہے کہ داستان اور ناول میں فرق